औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हसीब अहमद खान और फ्रीलांसिंग विद हसीब यूट्यूब चैनल में आपको वेलकम करता हूँ। आज का ये टॉपिक बहुत ही स्पेशल टॉपिक होने वाला है और मेरी आप सब दोस्तों से और देखने वालों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो के एंड में स्पेशली एक पॉइंट जो है हमने ऐड किया है और इस वीडियो को एंड तक देखने का मकसद और रिक्वेस्ट करने का जो मिशन है या विज़न है वो ये है कि आपने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। हमारे साथ मौजूद हैं सर तारिक इकबाल खान न्याजी। मैं इनका इंट्रोडक्शन जो है वो करवाता चलूँ। रिश्ते में हमारे रिलेटिव में मामू जान भी लगते हैं और एज अ फैमिली मेंटर भी पिछले 3-4 सालों में हमारा जो फ्रीलांसिंग का कैरियर है उनमें भी हमें मोटिवेट भी कर रहे हैं, हमें इंस्पायर भी कर रहे हैं और एज अ जो है इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और जो ऑनलाइन फील्ड है हमारी फ्रीलांसिंग की उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इनका जो है एक्सपीरियंस है। तो आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो ये है कि आपने देखा होगा पिछले चंद सालों से स्पेशली मुस्लिम फ्रीलांसर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हैं और स्पेशली हम पाकिस्तानियों के लिए कि जितने भी प्लेटफॉर्म है फ्रीलांसर के लिए, चाहे वो पेपाल हो गया, हमारे फाइवर हो गया और जितने भी स्पेशली जहाँ पर हम फ्रीलांसर्स काम करते हैं, तो एज अ मुस्लिम और स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए वो क्यों जो है बंद कर दिए जाते हैं, क्यों हमें जो है आगे नहीं काम करने दिया जाता, उसमें हमारी कौन कौन सी वो गलतियां हैं, मिस्टेक्स हैं जिनको हम ठीक कर सकते हैं। तो इसी सिलसिले में हम तारिक इकबाल खान न्याजी सर से जो है वो गाइड हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो सर काइंडली आप जो है हमें हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको बताइए कि वो किस तरीके से एज अ मुस्लिम फ्रीलांसर अपने जो गैर मुस्लिम उनके क्लाइंट हैं या कस्टमर हैं किस तरीके से वो डील करें ताकि हमारा अच्छा इम्पैक्ट जाए और हमें जो है एज अ मुस्लिम फ्रीलांसर जो है मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। तो सर प्लीज़। बहुत शुक्रिया हसीब अहमद खान। आपने इस वीडियो में जो टॉपिक उठाया है बहुत कीमती है। फ्रीलांसिंग की दुनिया में हमारे ऊपर बहुत सारे दरवाजे बंद हैं, या अगर खुले हुए थे भी तो काफ़ी सारे जो प्रॉपर्टीज़ हैं, वेबसाइट्स हैं या फ्रीलांसिंग के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म हैं, वहाँ के दरवाजे जो हमारे ऊपर पाकिस्तानियों के ऊपर जो है वो बंद कर दिए गए हैं। क्या वजह है? पहली वजह तो हम खुद हैं। हम खुद इसलिए कि हमें बहुत जल्दी होती है कि हम इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और रातों रात हम जो है वो करोड़पति बन जाए, ये देखे बिना कि हमारा ये जो किरदार है, जो इकदाम हम उठा रहे हैं, इसका हमारे ऊपर, मेरी ज़ात के ऊपर और फिर मेरे पूरे पाकिस्तान के ऊपर और फिर पाकिस्तान से भी ऊपर इस्लाम के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। और उसका इम्पैक्ट हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के जो फ्रीलांसर्स हैं उनके ऊपर कभी पेपाल कदगन लगा रहा है तो कभी पायनियर लगा रहा है, कहीं जो है फाइवर उनके अकाउंट्स बंद कर रहा है तो कहीं अमेज़न बंद कर रहा होता है। और बहुत सारी वेबसाइट तो ऐसी भी हैं जहां पाकिस्तानी अपने अकाउंट खोल ही नहीं सकते। और फिर क्या होता है कि हम एक गैर कानूनी तरीके से हम मुख्तलिफ ममालिक में VPN वगैरह लगाकर अकाउंट खोलते हैं, कुछ अरसा चलता है फिर वो बंद हो जाते हैं। तो ये गैर कानूनी, गैर अखलाकी तरीक़ेकार ही हैं दरअसल जो हमारा एक गलत चेहरा दिखाते हैं और जो मगरबी दुनिया है वो हमारे ऊपर ऐसे तमाम प्लेटफॉर्म के रास्ते बंद कर देते हैं। तो क्या होता है कि हमारे लोग जो फ्रीलांसिंग से वाबस्ता हैं वो हिम्मत हार जाते हैं और फिर काम ही छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हमारी माईशत जो है वो दिन ब दिन कमज़ोर रही है। इन हालात में, मौजूदा हालात में फ्रीलांसिंग जो है पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी मैं कहूँ तो बन चुका है, क्योंकि डॉलर तो हमें कहीं और से आ ही नहीं रहे, ये फ्रीलांसर्स ही हैं। आप किसी भी प्लेटफॉर्म को उठा लें जिसके ऊपर पाकिस्तानियों को अकाउंट बनाने की इजाज़त है तो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के लोग जो है आपको वहाँ पर बतौर फ्रीलांसर मिलेंगे। और ये हकीकत है। तो यही डॉलर्स जो है हमारे पास आ रहे हैं, हमारी इकानमी जो है से मजबूत हो रही है। तो लिहाजा पहला नुक्ता, बतौर फ्रीलांसर आप नए हैं, आप पहले से काम शुरू कर चुके हैं और बहुत आगे तक जा चुके हैं, तो पहला नुक्ता हमारा बतौर फ्रीलांसर ये होना चाहिए कि मैं एक अकेला शख्स नहीं हूँ इस फ्रीलांसिंग में कि गलत काम करूँगा तो कुछ असर नहीं पड़ने वाला, बल्कि मुझे ये सोचना चाहिए कि मैं एक अकेला जब ये गलत काम करूँगा तो
تو میرے پاکستان کے اوپر اثر پڑنے والا ہے، اور پاکستان میں کتنے ہی فری لانسرز ہیں جن کے رزق کے کمائی کے راستے بند ہونے والے ہیں، اور پھر اسے اجتماعی قومی نقصان یہ ہوگا کہ ہماری معیشت کے اندر جو ہے وہ تباہی آنا شروع ہو جائے گی، زوال آنا شروع ہو جائے گا۔ اور پھر اس سے اگلا سٹیپ کیا ہوگا، چونکہ ہم مسلم کنٹری ہیں، ہمارا پاکستان کلمے کی بنیاد پہ بنا ہے، تو پھر اسلامک فوبیا جو ہے وہ دنیا کے ذہنوں میں جو بیٹھا ہوا ہے، وہ کہیں گے کہ ایک مسلم اسکالر جو ہے فری لانسر نے ہمارے ساتھ یہ کیا ہے کہ مسلمان تو ہوتے ہی ایسے ہیں، تو لہٰذا ہم پاکستان کے بھی نمائندے ہیں، اسلام کے بھی نمائندے ہیں، اور ہم یہاں پر ایک شخص کو مت دیکھیں بلکہ پوری کمیونٹی کو دیکھیں، امت کو دیکھیں کہ ہمارے ایک غلط قدم سے کتنا بڑا نقصان ہونے والا ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ فری لانسنگ میں ہم آگے بڑھیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پاکستان آگے بڑھے، اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کا ایک خوبصورت چہرہ سامنے آئے، تو ہم خوبصورت طریقے سے اپنے جو فری لانسنگ کی دنیا ہے اس کے اندر کام کریں۔ جب ہم ماضی میں دیکھتے ہیں حسیب خان، ہم جس دنیا میں یہاں بیٹھے ہیں، جس علاقے میں یہاں تاجروں نے اسلام کو سب سے پہلے یہاں جو ہے اس کو روشناس کرایا تھا، تاجروں نے، یہاں تلوار نہیں آئی تھی، تاجر جہاں بھی گئے، عرب سے چائنا تک پہنچے، عرب سے وہ مغربی دنیا میں پہنچے، تو آج بھی دیکھیں جہاں جہاں سے تاجروں کے قافلے گزرتے تھے، وہاں کی آبادی ان تاجروں کے کردار سے متاثر ہو کر اسلام قبول کرتی گئی، اور وہاں شہروں کے شہر اور ملکوں کے ملک جو ہے وہ مسلمان ہوتے گئے۔ اور تلوار تو تب چلی جب غیر مسلموں نے یہ دیکھا کہ ہماری اکثریت جو ہے وہ مسلمان ہو رہی ہے، اور ان نو مسلموں کے اوپر وہ جو ان کے اصل بادشاہ ہوا کرتے تھے وہ ان کے اوپر ظلم کرتے تھے، اور وہ آبادی مسلمانوں کو کہتی تھی کہ ہم مسلمان ہو چکے ہیں، ہماری مدد کرو، اور پھر آمنا سامنا ہو جاتا تھا۔ تو لہٰذا ہم فری لانسر جو ہے دراصل ایک بہت بڑے تاجر ہیں۔ ہمارا کردار جو ہے، ہماری پروفائل ایسی ہونی چاہیے کہ ہم اپنے کام کے ساتھ ساتھ پاکستان کا امیج بہتر کریں، ہم اپنے کام کے ساتھ ساتھ اسلام کا چہرہ بھی صاف کرتے جائیں، کہ وہ کہیں یار یہ لوگ اتنے اچھے ہیں تو ان کا نبی کیسا ہوگا، اگر یہ لوگ ان کا کردار اتنا اچھا ہے تو ان کا اسلام کتنا اچھا ہوگا۔ تو لہٰذا ہمیں ایک پاکستان کے اور اسلام کے نمائندے کے طور پر اپنے آپ کو متعارف کرانا چاہیے، اپنے کردار سے یہ ثابت کرنا چاہیے کہ ہم ایک اچھے اور آفاقی دین کے جو ہے پیروکار ہیں، اور انشاءاللہ اس سے ہمارے معیشت تو بہتر ہوگی، ہماری یہ دنیا اور آخرت بھی بہتر ہو جائے گی۔ جی تو ویورز، کافی اچھے طریقے سے سر طارق اقبال خان نیازی نے ہمیں بریف کیا کہ جتنے بھی ہمیں مسائل دیکھنے کو مل رہے ہیں، اسپیشلی فری لانسنگ کمیونٹی ہماری جو ہو گئی، اور ایز اے پاکستانی فری لانسر جتنے بھی مسائل ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، ہمارے ڈیفرنٹ اکاؤنٹس جیسے کہ سر نے بتایا کہ امیزون کے، پے پال کے، فری لانسنگ کے بننے نہیں دیے جاتے، اور اکثر ویب سائٹس ایسی ہیں جہاں پر پاکستان کا نام ہی نہیں آتا کہ اگر آپ ایک پاکستان سے بلونگ کرتے ہیں ایز اے فری لانسر، یا آپ کام کرنا چاہتے ہیں باہر کے ممالک میں، تو آپ کو کام کرنے کی اجازت شروع سے ہی نہیں ملتی۔ تو بحیثیت مسلمان اور اسپیشلی پاکستان کے فری لانسر ہونے کے ناطے آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ اپنے کام کو اس طریقے سے نیک نیتی کے ساتھ کریں تاکہ آپ کا ایک اچھا امپیکٹ جائے، اور باہر کے ممالک جہاں پر ان کے ذہنوں میں اب یہ بیٹھ چکا ہے کہ ہم پاکستانیوں کے ساتھ جو ہے کام نہیں کریں گے کیونکہ یہ فراڈ کرتے ہیں، یہ اسکیمز کرتے ہیں، تو ہم نے اپنا جو ہے پاسٹ بھی دیکھنا ہے کہ ہم بحیثیت اسلام میں ایک جو مومن ہوتا ہے اس کی کیا ڈیفینیشن ہے، اور ہم جو ہے کس کے امتی ہیں، جہاں پر جو ہے مسلمانوں کا جو بیسک جو ان کی انٹروڈکشن ہوتی تھی وہ تجارت کے ذریعے ہوتی تھی، اور جو پاسٹ میں ہمارے انبیاء کرام جو صحابہ کرام گزرے ہیں انہوں نے کس طریقے سے تجارت کو جو ہے مارد وجود میں لایا، اور اس کی بنا پر جو غیر مسلم لوگ ہیں انہوں نے اسلام قبول کیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی اس فری لانسنگ کیریئر کو اس طریقے سے آگے لے کے چلیں کہ باہر کے ممالک جو غیر مسلم ہیں وہ ہم سے امپریس ہوں، اور وہ اس چیز کو دیکھیں کہ اسلام
کتنا خوبصورت مذہب ہے اور اس میں جو لوگ کام کر رہے ہیں یہ کتنے خوبصورت ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو کافی ہیلپ فل رہی ہوگی, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنی فری لانسنگ کمیونٹی میں, تاکہ جتنے بھی فری لانسر ہیں وہ اچھے طریقے سے اپنا کام سر انجام دیں اور ہماری مشکلات میں جو ہے وہ کمی آ سکے. اسی نیک تمنا کے ساتھ, نیک دعاؤں کے ساتھ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں, نئی ٹپ کے ساتھ, نئی ٹرک کے ساتھ. مجھے اور سر طارق اقبال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.